बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज हम आपको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की निकाह का वाक़या बयान करेंगे। आपसे दरख्वास्त है वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। जैसे ही सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जवानी में कदम रखा तो आपके अखलाक और ईमानदारी की अरबों में इज़्ज़त बढ़ती चली गई और मक्का में आपकी अमानत और दयानतदारी की वजह से आपको अमीन कहकर पुकारा जाने लगा। आपका ये लक़ब बहुत ही मशहूर हो गया था। जैसे ही सरकार दो आलम अपनी जवानी की उम्र में आए तो आपके चचा अबू तालिब की तवक्का आप पर बढ़ने लगी। तो अबू तालिब ने फरमाया, ऐ भतीजे, मैं एक बहुत गरीब इंसान हूँ। काफ़ी अरसे से खुश्क साली का दौर चल रहा है। कोई ऐसा ज़रिया नहीं कि हम अपना काम चला सकें और ना ही हमारी कोई तिजारत है। एक तिजारती काफ़िला शाम जाने वाला है, उसमें कुरैश के लोग शामिल हैं। कुरैश की खातून खदीजा बिन्त खुवैलिद शाम की तरफ अपना सामान भेजा करती हैं। जो भी शख्स उनका सामान लेकर जाता है वो शख्स अपनी उजरत उनसे तय कर लेता है। अगर आप उनके पास जाओ और उनका माल ले जाने की पेशकश करो तो ज़रूर वो अपना माल आपको दे देंगी, क्योंकि आपकी ईमानदारी की शोहरत उन तक पहुंच चुकी है। आपके चचा ने फरमाया, मैं पसंद नहीं करता कि आप शाम की तरफ जाओ, क्योंकि यहूदी आपके दुश्मन हैं, लेकिन इसके अलावा हमारे पास कोई चारा भी नहीं है। ये फरमाकर आपके चचा खामोश हो गए। तब सरकार दो आलम ने फरमाया कि मुमकिन है वो खातून खुद ही किसी को हमारे पास भेजें। ये बात सरकार दो आलम ने इसलिए कही क्योंकि इस वक्त मक्का में हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को एक ईमानदार शख्स की ज़रूरत थी। मक्का में आपसे ज़्यादा समझदार, काबिल एतमाद और अच्छे अखलाक वाला आपके सिवा कोई नहीं था। अबू तालिब ये सुनकर परेशान हुए और कहने लगे, अगर आप ना गए तो वो अपना मामला किसी और से तय कर लेंगी। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीन था कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा किसी न किसी को भेजेंगी। सैयदा खदीजा ने किसी के ज़रिए आपको बुलावा भेजा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, मैंने आपकी सच्चाई, ईमानदारी, आपके नेक अखलाक के बारे में सुना है, इसलिए मैंने आपको बुलवाया है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पैगाम में ये भी बुलवाया कि जो पैसे मैं लोगों को देती हूँ, अगर आप मेरा ये काम करेंगे तो मैं आपको दुगने दूंगी। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाँ कह दी। फिर आपने अपने चचा को बताया। आपके चचा बोले, ये रोज़ी आपको अल्लाह ताला ने इता की है। इसके बाद सरकार दो आलम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का तिजारत का सामान लेकर शाम की तरफ रवाना हो गए। रवानगी के वक्त हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ग़ुलाम मैसरा आपके साथ था। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि किसी भी मामले में उनकी नाफरमानी न करना, जो वो कहें तुम वही करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस काम में बिल्कुल नए थे। आप काम में रवाना हुए तो आपका मोजज़ा शुरू हो गया। एक बादल ने आपके ऊपर अपना साया करना शुरू कर दिया। जहाँ जहाँ आप जाते बादल का साया वहीं वहीं आपके साथ जाता। बसरा के शहर के बाजार में एक दरख्त के साए के नीचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए। ये दरख्त एक ईसाई राहिब नस्तूरा की खानगाह के सामने था। उस राहिब ने मैसरा को देखा तो वो खानगाह से निकल आया। उस वक्त उसने प्यारे नबी सरकार दो आलम को भी देखा तो उसने मैसरा से कहा, ये शख्स कौन है जो शख्स इस दरख्त के नीचे बैठा है? मैसरा ने जवाब दिया, ये कुरैश के शख्स हैं, हरम वालों में से हैं। ये सुनकर राहिब ने कहा कि इस दरख्त के नीचे नबी की सिवा कभी कोई शख्स नहीं बैठा। इसके बाद उस शख्स ने मैसरा से पूछा कि इस शख्स की आंखों में सुर्खी क्यों है? मैसरा ने जवाब दिया कि ये सुर्खी इनकी आंखों में मुस्तकिल रहती है। तो इस राहिब ने कहा, ये आखिरी पैगंबर हैं। काश मैं उस वक्त पा सकता जब इनको ज़हूर का हुक्म मिलेगा, यानी जब इनको नबूवत मिलेगी। फिर वो शख्स सरकार दो आलम के पास पहुंचा। पहले उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक को बोसा दिया, फिर उसने आपके कदम मुबारकों को बोसा दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया, आप वही हैं, और कहने लगा, मैं ईमान लाता हूँ कि आप अल्लाह के नबी हैं जिनका जिक्र अल्लाह पाक ने तौरात की किताबों में फरमाया है। उसके बाद नसूरा ने कहा, ऐ सरकार दो आलम, मैंने आपकी वो सारी निशानियां देख ली हैं जो हमारी किताबों में मौजूद हैं। सिर्फ एक निशानी बाकी है, आप थोड़ा सा अपने कंधों से कपड़ा हटाएं। प्यारे नबी सरकार दो आलम ने अपने शान मुबारक से कपड़ा हटाया। तब नस्तूरा ने वहाँ मोहर नबूवत को जगमगाते देखा तो वो फौरन मोहर नबूवत को चूमने के लिए झुक गया। उसके बाद उसने बोला कि मैं गवाही देता हूँ अल्लाह तबारक व तआला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पैगंबर हैं।
آپ کے بارے میں حضرت عیسیٰ ابن مریم نے خوشخبری دی تھی اور فرمایا تھا کہ میرے بعد اس درخت کے نیچے کوئی بھی نہیں بیٹھے گا سوائے آخری پیغمبر کے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بصرہ کے بازار میں تشریف لے گئے۔ وہاں آپ نے وہ مال فروخت کیا جو ساتھ لائے تھے اور وہاں سے کچھ چیزیں خریدی۔ اس تجارت میں آپ سے ایک شخص نے جھگڑا کیا کہ لات اور عزا کی قسم کھاؤ۔ سرکار دو عالم نے فرمایا میں نے کبھی بتوں کے نام پر قسم نہیں کھائی۔ آپ کا یہ جملہ سن کر وہ شخص چونک اٹھا، شاید وہ گزشتہ آسمانی کتابوں کا کوئی عالم تھا، اور وہ بولا میں آپ کو پہچان گیا ہوں۔ اس کے بعد اس نے میسرہ سے الگ ملاقات کی اور ان سے کہا یہ نبی ہیں، یہ وہی ہیں جس کا ذکر ہماری کتابوں میں ہے۔ میسرہ نے ساری باتیں ذہن نشیں کر لیں۔ راستے میں ایک اور واقعہ پیش آیا۔ سیدہ خدیجہ کے 2 اونٹ بہت ہی تھک گئے تھے اور چلنے کے قابل نہ رہے۔ ان کی وجہ سے میسرہ قافلے سے پیچھے رہ گیا۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قافلے کے اگلے حصے میں تھے۔ میسرہ ان اونٹوں کی وجہ سے پریشان ہوا اور دوڑتا ہوا اگلے حصے کی طرف آیا اور اپنی پریشانی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتائی۔ اس وقت آپ دونوں اونٹوں کے پاس تشریف لائے اور کمر پر ہاتھ پھیرا اور کچھ پڑھ کر دم کیا۔ آپ نے جب ایسا کیا تو اونٹ اسی وقت کھڑے ہو گئے اور بالکل ٹھیک ہو گئے۔ اونٹ اس قدر تیز چلے کہ قافلے کے اگلے حصے میں پہنچ گئے۔ قافلے والوں نے اپنا سامان فروخت کیا۔ اس بار انہیں بھی اتنا نفع ہوا جتنا پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ میسرہ نے یہ دیکھا کہ پیارے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اونٹ پر ہوتے ہیں تو ایک بادل آپ پر سایہ کرتا رہتا ہے۔ یہ تمام معجزے دیکھ کر میسرہ کے دل میں آپ کی محبت گونج اٹھی اور ایسا لگنے لگا جیسے وہ آپ کا غلام ہو گیا ہو۔ پیارے حبیب سرکار دو عالم قافلے سے پہلے ہی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر پہنچے۔ اس وقت حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ کچھ عورتیں بیٹھی تھیں۔ اس وقت حضرت خدیجہ نے دیکھا کہ آپ پر بادل نے سایہ کیا ہوا ہے اور دوسری عورتوں نے بھی دیکھا کہ آپ کے اوپر ایک بادل نے سایہ کیا ہوا ہے۔ اس کے بعد سرکار دو عالم نے تجارت کا سارا خرید و فروخت کا معاملہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بتایا اور اس بار پہلے کی نسبت دگنا زیادہ منافع ہوا تھا۔ یہ سن کر حضرت خدیجہ بہت خوش ہوئیں اور کہا میسرہ کہاں ہے؟ تو آپ نے فرمایا وہ ابھی پیچھے ہے۔ حضرت خدیجہ نے فرمایا آپ جلدی سے جائیے اور میسرہ کو لے آئیے۔ حضرت خدیجہ نے ان کو اس لیے بھیجا کہ وہ جاننا چاہتی تھی کہ اس بار بھی بادل آپ پر سایہ کرتا ہے یا نہیں۔ پیارے نبی سرکار دو عالم جیسے ہی روانہ ہوئے تو آپ نے اپنے مکان کے اوپر چڑھ کر سارا منظر دیکھا، تب بھی آپ کے اوپر ایک بادل نے سایہ کیا ہوا تھا۔ پیارے نبی سرکار دو عالم میسرہ کو لے کر حضرت خدیجہ کے پاس پہنچے۔ حضرت خدیجہ نے میسرہ سے کہا کہ میں نے دیکھا ہے ان کے اوپر بادل سایہ کیے ہوئے تھا، کیا تم نے بھی ایسا منظر دیکھا ہے؟ یہ سن کر میسرہ نے کہا یہ منظر میں تب سے دیکھ رہا ہوں جب سے ہم یہاں سے روانہ ہوئے تھے، اور میسرہ نے وہاں کے تمام معجزات حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بتائے۔ یہ سن کر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کو طے شدہ اجرت سے دگنا زیادہ دیا۔ اس کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل سے ملی۔ یہ پچھلی کتابوں کے عالم تھے۔ سیدہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جو کچھ دیکھا اور جو کچھ میسرہ سے سنا وہ سب اپنے چچا زاد بھائی کو سنایا۔ ورقہ بن نوفل پرانی کتابوں کے عالم تھے، یہودی مذہب سے تعلق رکھتے تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی باتیں سن کر ورقہ بن نوفل بولے خدیجہ اگر یہ باتیں سچ ہیں تو سمجھ جاؤ کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس امت کے آخری نبی ہیں، دنیا کو انہی کا انتظار تھا اور یہ وہی زمانہ ہے۔ پیارے نبی سرکار دو عالم نے صرف یہی تجارت کا سفر حضرت خدیجہ کے لیے نہیں کیا بلکہ اور بھی سفر کیے۔ قریش کے بہت سے نوجوان ان سے نکاح کے خواہشمند تھے اور کافی لوگ ان کو نکاح کا پیغام بھیج چکے تھے۔ حضرت خدیجہ نے سب کو انکار کر رکھا تھا اور پیارے نبی سرکار دو عالم سے بہت زیادہ متاثر ہو چکی تھی، لہٰذا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک خاتون جن کا نام نفیسہ تھا ان کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بھیجا۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا اگر کوئی دولت مند عورت آپ سے خود نکاح کی پیشکش کرے تو کیا آپ مان لیں گے؟ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ کون ہے؟ تو نفیسہ نے کہا خدیجہ بنت خویلد۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو اجازت دے دی۔ اس کے بعد نفیسہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئیں۔ اس نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ساری بات بتائی۔ حضرت خدیجہ نے اپنے چچا کو جن کا نام عمر بن سعد تھا ان کو اطلاع دی تاکہ وہ نکاح کر سکیں، اور اس سے پہلے بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی 2 بار شادی ہو چکی تھی۔ ان کا پہلا نکاح جن سے ہوا ان کا نام عتیق تھا، ان سے ایک بیٹی پیدا ہوئی تھی۔ عتیق کے فوت ہو جانے کے بعد سیدہ خدیجہ کا دوسرا نکاح ہوا۔ سیدہ کا دوسرا نکاح ابو غالہ نام کے شخص سے ہوا۔
ابو غالہ فوت ہو گیا۔ اس کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیوہ کی زندگی گزار رہی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے پیارے نبی سرکار دو عالم سے نکاح کا ارادہ کر لیا۔ نکاح کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر مبارک 40 سال کے لگ بھگ تھی اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال کے لگ بھگ تھی۔ اس طرح یہ نکاح ہوا۔ پیارے نبی سرکار دو عالم کا یہ سب سے پہلا نکاح تھا۔ ناظرین کرام، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور ہمارے چینل پر اس طرح کی پیاری پیاری ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا چینل اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں آگے کسی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔